काफ़ी हद तक हमारे क्राइम को भी कंट्रोल किया है और लॉ एंड ऑर्डर भी शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह मेंटेन है। डांस पार्टियां मर्दान में भी होती हैं। काफ़ी अच्छे केसेस जो क्राइम के हवाले से वो ट्रेस किए और उन मुजरिमों को कैफर किरदार तक पहुंचाया। मर्दान, तखबई, दरगई, यहाँ की उजरती कातिल बहुत ज़्यादा है। पुलिस पर फायरिंग करते हैं तो पुलिस मुकाबले भी हुए हैं, कुछ उसमें मारे भी गए हैं, हलाक भी हुए हैं, जख्मी भी हुए हैं। मर्दान में भी आपने कोई फहरिस्त तैयार की है? हवाई फायरिंग में मोर देन 900 FIRs हैव बीन लॉन्च्ड। 3800 एप्लीकेंट्स मेरे इस ऑफिस में 3 महीनों में आ चुके हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, मैं हूं एहसन अवान। नाज़रीन, आज मौजूद हूं मर्दान में। मर्दान पुलिस की जानिब से उजरती कातलों, जराइम पेशा, कब्जा ग्रुप्स और मंशियात के खिलाफ क्या इकदाम उठाए जा रहे हैं, दूसरी जानिब अमन व अमान की मजमूई सूरत हाल क्या है, ये सब और बहुत कुछ जानेंगे। DPO मर्दान मसूद अहमद से हमारे साथ ही रहिए। जी नाज़रीन, इस वक्त हमारे साथ DPO मर्दान मसूद अहमद मौजूद है। आइए इनसे बात करते हैं। सर, बहुत शुक्रिया, आपने टाइम दिया। मर्दान की मजमूई तौर पर अमन व अमान की सूरत हाल क्या है? जी शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, मर्दान पुलिस ने अपनी अनथक मेहनतों की वजह से अभी काफ़ी हद तक हमारे क्राइम को भी कंट्रोल किया है और लॉ एंड ऑर्डर भी शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह मेंटेन है। डेफिनेटली जहाँ 30 लाख आबादी हो तो वहाँ क्राइम भी होता है, और जब क्राइम हो जाता है तो हमारे इन्वेस्टिगेशन के जो अफसरान हैं हमारे SSP साहब के लिए सरबराही में, तो काफ़ी अनथक मेहनतों की वजह से उन्होंने काफ़ी अच्छे केसेस जो क्राइम के हवाले से वो ट्रेस किए और उन मुजरिमों को कैफर किरदार तक पहुंचाया, उनको सज़ाएँ दिलवाई अदालत से। बहरहाल हमारी इन्वेस्टिगेशन टीम की वजह से हमारे केसेस वर्कआउट हो रहे हैं और ट्रेस हो रहे हैं। लॉ एंड ऑर्डर का कोई इतना बड़ा इशू है नहीं, जब भी होता है तो सारी मर्दान पुलिस एक मुनज़्ज़म तरीके से उसको हैंडल करती है। सर, आप जब SSP ऑपरेशन पेशावर थे, वहाँ पर भी एक ऑपरेशन स्नैचर शुरू हुआ था जराइम पेशा अफराद के ख़िलाफ़। क्या मर्दान में भी वो ऑपरेशन है, शुरू है? जी बिल्कुल, वो हमारा बड़ा कंटिन्यूसली चल रहा है और शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह भी हमारी स्नैचिंग काफ़ी हद तक हमारी कंट्रोल है। आप वो पब्लिक से एक ओपिनियन भी ले सकते हैं और डाटा भी ले सकते हैं। जी, इस तासुर में कितनी हकीकत है? लोग कहते हैं कि मर्दान, तखबई, दरगई, यहाँ की उजरती कातिल बहुत ज़्यादा है, कार लिफ्टर बहुत ज़्यादा है। कोई ऐसी फहरिस्त है? वाकई ये तासुर हकीकत पर मबनी है? जी, ये बिल्कुल हकीकत पर मैं समझता हूँ काफ़ी हद तक करीब है। इधर की ये चीज़ें काफ़ी मशहूर थी, लेकिन उसमें अभी हमने काफ़ी वर्कआउट किए और काफ़ी उसमें उनको हमने गिरफ़्तार किए, और कहीं पुलिस मुकाबले भी, जो अगर हम पुलिस पर फायरिंग करते हैं तो पुलिस मुकाबले भी हुए हैं, कुछ उसमें मारे भी गए हैं, हलाक भी हुए हैं, ज़ख्मी भी हुए हैं। बहरहाल ये चीज़ें यहाँ इस सारे रीजन में ये चीज़ें मौजूद हैं। सर, पेशावर में जराइम पेशा अफराद, टारगेट किलर, कब्ज़ा ग्रुप्स, उनकी एक फ़हरिस्त तैयार है। मर्दान में भी आपने कोई फ़हरिस्त तैयार की है? जी बिल्कुल, वो उस फ़हरिस्त के मुताबिक हमने स्पेशल ब्रांच IB और इंटेलिजेंस के जो बाकी इदारे हैं उनके साथ मिलकर हम उस पर काम कर रहे हैं। कितने लोग होंगे मजमूई तौर पर फ़हरिस्त में? देखिए, उसमें काफ़ी तादाद थी, तो उसमें अभी काफ़ी चीज़ें हमारी इम्प्रूव हो गई हैं, क्योंकि वो फिगर कम हो गया है। हमने गिरफ़्तार भी किए हैं, कुछ उसमें ज़ख्मी हुए हैं, हलाक भी हुए हैं, तो अभी जो है ना तादाद थोड़ी बहुत रहती है, और उस पर हम बड़ा रिगरसली और उसको कंटिन्यूस प्रोसेस पर हम उसको फॉलो कर रहे हैं। जो भी यहाँ मौजूद हैं उनके घरों पर छापे लगाए जा रहे हैं, और उससे भी बढ़कर मैं आपको ये बताता चलूँ कि हमने आइस माफिया के ख़िलाफ़ बहुत ज़्यादा काम किया, और 450 के लगभग FIRs तो सिर्फ आइस डीलर्स हमने गिरफ़्तार किए, 450। और इसके साथ साथ हवाई फायरिंग में मोर देन 900 FIRs हैव बीन लॉन्च्ड, 900 FIRs। तो अभी शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह हमारी हवाई एरियल फायरिंग ना होने के बराबर है, लेकिन कहीं बहरहाल हो भी जाती है। तो बहरहाल एक कम्प्रीहेंसिवली हमारी मर्दान पुलिस जो है ना वो क्राइम को और ये सारे एस्पेक्ट्स को देख रही है। मैं आपको पेशावर का हवाला इसलिए दे रहा हूँ सर कि आपने पेशावर में बहुत काम किया, जराइम पेशा अफराद के ख़िलाफ़, कब्ज़ा ग्रुप के ख़िलाफ़ बड़े बड़े ऑपरेशन किए। हाल ही में आपने एक वाकएंड में ऑपरेशन हुआ था जो दहशत की अलामत थी, अब वो लोग मारे गए थे। मर्दान में कितने लोग होंगे जो दहशत की अलामत है, लोग नाम सुनते हैं डर जाते हैं, है कोई इतने ऐसे लोग हैं? नहीं,
اس طرح کا کوئی آرگنائز گینگ نہیں ہے. ہاں ادھر انڈیویجولی ایشوز تھے جو اجرتی تھے یا جو قبضہ مافیا تھے, تو ان کے خلاف ہم نے بڑا سخت کارروائیاں کی ہیں, بہت سخت ہو گئی ہیں. تو یہاں کوئی اس طرح کا منظم گینگ نہیں ہے جو لوگوں کو میں خوف و ہراس پیدا کرے یا جو جرگے کرے یا جو ہیں چھوٹے موٹے ہیں, زیادہ بہت بڑے نہیں ہیں جس طرح پشاور کے نام تھے نا, یا کراچی یا اس طرح کے گینگسٹرز, وہ اس طرح کا ہے نہیں. لیکن بہرحال موجود تھے اور ہیں بھی تھوڑے بہت, تو ان پر ہم کارروائیاں کر رہے ہیں. پشاور پولیس کو اور پھر آپ مردان پولیس کو کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ کچھ فرق اس میں آپ نے محسوس کیا یا ایک ہی پولیس ہے, ایک ہی طرح کام کرتی ہے؟ جی دیکھیں, دونوں انتہائی پروفیشنل پولیس ہیں, دلیر ہیں, بریو ہیں اور کافی محنتی ہیں. لیکن پشاور اور مردان کی ڈائنامکس تھوڑی سی چینج ہے. پشاور کیپٹل سٹی ہے تو وہاں کے ڈائنامکس اور حالات اور وہ سخت ہیں, اور جو میں سمجھتا ہوں کہ وہ سی سی پی او صاحب بڑے اچھے طریقے سے اس کو ہینڈل کر رہے ہیں. مردان چونکہ کیپٹل نہیں ہے, لیکن یہاں چونکہ ایفلوئنٹ پیپل ہیں, یہاں بزنس ہے, تو یہاں تو ریلیٹیولی کرائم کم ہے. لیکن پشاور بہت بڑا ہے, 60 لاکھ سے زیادہ آبادی ہے, تو اس کے ایشوز ڈائنامکس آل ٹوگیدر چینج ہے. ڈانس پارٹیاں مردان میں بھی ہوتی ہیں؟ اس طرح کا رپورٹ نہیں ہوتی, اگر کوئی ہوگی بھی تو نجی لیول پر اور بہت ہی لمیٹڈ اگر ہو, لیکن اس پر بھی ہم نے کافی ایکشنز لیے ہیں. اچھا سر, میں آپ کے آفس میں آیا, آپ کا جو بورڈ ہے وہ سامنے میں نے دیکھا, آپ کا جو سیریل ہے وہ 74 نمبر پہ ہے ایز اے ڈی پی او مردان. کیا آپ سمجھتے ہیں آپ سے پہلے جو ڈی پی اوز رہے ہیں اور آپ ابھی ڈی پی او ہیں, ایسا کیا چینج کیا آپ نے یہاں پہ؟ کچھ چینج لے کر آئے تو آپ کہیں کہ جو 73 آفیسرز مجھ سے پہلے گئے ہیں ان سے ہٹ کے میں نے کام کیا, کوئی ایسے کچھ منصوبے ہیں جو آپ نے کیے ہوں؟ میں آپ کو بتاؤں کہ جو 73 ہیں نا, آنیسٹلی یہ مجھ سے زیادہ پروفیشنل اور کمپیٹنٹ, آنیسٹ اور سارے اچھی کوالٹیز تھیں. تو ہم تو اتنا نہیں ہیں, لیکن میں یہ ضرور بتاؤں گا کہ جس طرح دن گزرتے ہیں نا, جس طرح سال بڑھ رہے ہیں, تو اس طرح آپ دیکھیں تو یہ ڈائنامکس آل ٹوگیدر چینج ہو رہے ہیں. جو آج سے 15 سال پہلے یہاں مردان کے ڈائنامکس وہ آج نہیں ہے. 15 سال پہلے یہاں ملیٹنسی یا کرائم بہت زیادہ پیک پر تھا, آج وہ بہت کم ہے. ٹھیک ہے نا, اگر آپ پشاور میں دیکھیں تو جو پہلے کرائم ہوتا تھا وہ آج نہیں ہے, جو پہلے قبضہ مافیا تھا وہ آج نہیں ہے. ٹھیک ہے نا, تو وہ ہر سال آپ کی وہ اس میں ساری پولیس کی ایفرٹس, ہر پولیس آفیسر, ہر ڈی پی او نے اپنی اپنی ایفرٹس کر کے آج ہم اس سٹیج پر پہنچ چکے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ ہر ایک نے اپنا اپنا کنٹریبیوشن ان ٹرمز آف, کسی نے بلڈنگ بنائی, کسی نے کرائم پر کام کیا, کسی نے تھانوں میں امپروومنٹ لائے, کسی نے واش رومز کیے, کسی نے کانفرنس روم بنایا. تو ہر ایک نے اپنی اپنی امپروومنٹ لی. میری طرف سے بھی کچھ کنٹریبیوشنز ہیں جو ہم کوشش کر رہے ہیں کہ سہولت مراکز ہم 4 تحصیلوں میں بنا لیں. ہم اپنے انفراسٹرکچر کو امپروو کر رہے ہیں, واش رومز تھانوں میں اور سولرائزیشن کی طرف بڑھ رہے ہیں. اور سیف سٹی پروجیکٹ سب سے امپورٹنٹ ہے, اس پر میں کام کر رہا ہوں. کہ جیسے چرسدہ میں ہم نے پہلا چرسدہ کے پی کے کا پہلا جو سیف سٹی ہے وہ چرسدہ میں ہو گیا, تو دوسرا پھر پشاور ابھی عنقریب ہونے والا ہے. لیکن ہم کوشش کروں کہ مردان بگ سٹی ہے تو ادھر بھی, لیکن ہر ایک کی اپنی اپنی کنٹریبیوشنز ہیں, اور ہم بھی کوشش کر رہے ہیں کہ تھوڑا بہت اس ڈپارٹمنٹ کے لیے کنٹریبیوٹ کریں. جو مسائل ہیں زمینوں کے حوالے سے, اس حوالے سے بھی ہم کافی زیادہ, پہلی دفعہ کھلی کچہری کا انعقاد کیا گیا زمینوں کے مسائل کے حوالے سے. تو کتنی شکایات آئی تھیں, کتنی مجموعی طور پر شکایات آئیں, حل کتنی ہوئی پھر؟ اس دن ایک دن میں 580 تھیں اپلیکینٹس. لیکن میں اس میں بتاؤں کہ میرے جو 3 مہینے ہو گئے ہیں, اس میں ابھی تک زمین اور سول میٹرز ہمارے پاس تقریباً 3800 رپورٹ ہو گئے ہیں, 3800. اور اس میں سب سے بڑا میکینزم میں نے یہ ترتیب دیا ہے کہ ہم اپلیکینٹ جو آتا ہے اس سے پھر ہر 4-5 دنوں کے بعد ہم نے اس سے فیڈ بیک لینا شروع کر دیتے ہیں, ہوا یا نہیں ہوا, کسی نے زیادتی کی, کسی نے تنگ تو نہیں کیا. اور پھر اس کے بعد اگر کچھ نہیں ہوا تھا تو پھر اس کو ہم دوسری دفعہ کال کر کے کسی اور اچھے افسر کو, سینئر افسر کو دے دیتے ہیں کہ وہ. تو ابھی تک 3800 اپلیکینٹس میرے اس آفس میں 3 مہینوں میں آ چکے ہیں. سر, خواجہ سراؤں سے متعلق کہا جاتا ہے کہ یہ جرائم پیشہ عناصر کا گڑھ ہے. مردان میں بھی ایسا کچھ ہے, خواجہ سرا ہے یہاں پر, کچھ ڈیرے وغیرہ, کچھ شکایات ملی؟ دیکھیں وہ جو آپ پشاور کی ڈائنامکس بتا رہے ہیں نا, وہاں ہوتا تھا, یہاں بھی ہے, لمیٹڈ ہوتا ہے. کیونکہ دیکھیں جتنا بڑا شہر ہوتا ہے اس کے اتنے بڑے مسائل ہوتے ہیں. کراچی آپ جائیں تو اس سے بھی بڑھ کر مسائل ہیں, لاہور اس سے بھی بڑھ کر ہوں گے. تو مردان میں بھی ہیں لیکن تھوڑی سی انٹینسٹی کم ہے.
لیکن بہرحال ہم ان کی یہ کر رہے ہیں کہ فلاح و بہبود کے لیے میں نے پاکستان بیت المال سے بھی بات کی ہے, کچھ اچھے مخیر حضرات سے بھی بات کی, اور ان کو ہم راشن اور اس طرف کی طرف ہم بڑھ رہے ہیں, اور کافی انشاءاللہ اچھا رسپانس مل رہا ہے. آخر میں آپ اہل مردان کے لیے کیا میسج دینا چاہیں گے؟ مردان ایک بڑے ہی ٹریڈیشنل پختون روایت کا حامل شہر ہے, ایجوکیٹڈ لوگ ہیں, بزنس کمیونٹی ہے, زمیندار ہیں پرانے, تو ان کے لیے یہی ہے کہ جو ہے نا مجھ سے چونکہ اچھے ہیں تو یہ ہے کہ قانون کی پاسداری کریں جو سارے پاکستان کو چاہیے, اور ہمارے آفس ہر ایک کے لیے اینی ٹائم کھلے ہیں. بہت شکریہ. تھینک یو, بہت شکریہ.